سیدنا جناب جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ والدین کی خدمت اور ان کے ساتھ اس نے سلوک کی وجہ سے اللہ تعالیٰ آدمی کی عمر بڑھا دیتے ہیں۔ عمر میں اضافہ والدین کی خدمت سے ہوتا ہے کہ والدین کی خدمت اگر نصیب ہو رہی ہے، والدین کی فرما برداری نصیب ہو رہی ہے، والدین کے ساتھ اولاد اس نے سلوک کر رہی ہے، تو یاد رکھیے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبری دی ہے کہ ایسے آدمی کی عمر میں میرا اللہ اضافہ کرتا ہے اور بھی بے شمار برکتیں نصیب ہوتی ہیں۔ لیکن یہاں جو فرمایا کہ والدین کی خدمت، والدین کی فرما برداری، والدین کے ساتھ اس نے سلوک، یہ انسان کی زندگی میں، انسان کی عمر میں برکت اور اضافے کا باعث بنتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو والدین کی خدمت اور فرمانبرداری نصیب فرمائے۔